salatu wasalam alayki ya sayyidi ya rasulullah salatu wasalam alayki ya sayyidi ya habibullah mashallah ji ye roza rasul ke paas se guzar rahe hain ye saath mein sari jannatul bekiya hai jahan pe kafi sare sawab e ikram hain jinki qabrein hain aur bilkul samne gumbad e hazra روزہ رسول آپ کو نظر آ رہا ہوگا ماشاءاللہ جی یہ ساری جنت البقیہ ہے یہ مدینہ کے روڈ ہیں جی آپ سب بھائیوں کو میں نے بولا زیارت کروا دیتا ہوں آج اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ جی کیا بات ہے یہ البیگ ہے کیا بات ہے مدینہ کی اور سب دوست خیریت سے ہوں گے امید ہے کہ یہ بالکل پل کے اوپر چڑھ گئے ہیں ہم اور یہ ہماری لیفٹ سائڈ پہ مسجد بلال حضرت بلال حبشی کے نام پہ یہ مسجد ہے جی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ یہ بالکل پل کے اوپر جا رہے ہیں یہ جس روڈ پہ ہم جا رہے ہیں یہ مسجد نبوی کے چاروں سائیڈ پہ یہ روڈ گھومتا ہے یہ مسجد عثمان ہے یہاں پہ بولتے ہیں حضرت عثمان غنی کا گھر تھا یہ دیکھ سکتے ہیں وہ دور سے مسجد امامہ ہے مسجد علی ہے مسجد بکر ہے اسی طریقے سے یہ ساری یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم پل کے نیچے سے جا رہے ہیں مدینہ کا آپ کو وزٹ کروا رہے ہیں ماشاءاللہ جی دیکھ سکتے ہیں وہ سامنے مسجد بلال نظر آ رہی ہوگی آپ کو پھر سے یہ پل کے اوپر سے ہم ہو کے آئے ہیں ابھی ٹھیک ہے دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں اس سائڈ پہ یہ ابھی انہوں نے پارک بنا دیا ہوا ہے یہ بالکل اس سائیڈ سے رستہ جو ہے یہ مسجد نبوی شریف کو جاتا ہے اور یہ روڈ جو ہے یہ مسجد قبا شریف کو جاتا ہے ٹھیک ہے جی دوستو السلام علیکم